औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए एक इंतहाई अहम वीडियो लेके आई हूँ जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा जिन्होंने अपने बेटे की जुनैद सफ़दर की शादी 22 अगस्त को मुनक़्क़द की है और लंदन में ये शादी होने जा रही है। क्या मरियम नवाज़ साहिबा उस शादी में शिरकत कर पाएंगी? सितारे इनके इस वक्त किस दिशा को चल रहे हैं और वो इनके लिए किस तरह का टाइम पीरियड लेके आ रहे हैं, हम इस चीज़ को डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन उनको रिसीव हो सके और वो लोग भी हर चीज़ से फुली अपडेट रह सकें। यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को बताती हूँ कि जुनैद सफ़दर जो मरियम नवाज़ साहिबा के साहबजादे हैं, उन्होंने उनकी शादी सेनेटर सैफुर रहमान की साहबजादी के साथ तय की है। और ये सैफुर रहमान साहब जो हैं, ये वही सैफुर रहमान है जो कि इनकी पार्टी के एक बहुत ही ज़्यादा एक्टिव मेंबर हैं। और पिछले दिनों उनकी एक न्यूज़ वायरल हुई थी कि उनके फार्म हाउस से 32 लग्जरीज़ गाड़ियाँ जो हैं वो मिली हैं। तो खैर इस वक्त हम लोग इस पर बात नहीं करने वाले, हम लोग बात करने वाले हैं मरियम नवाज़ साहिबा के जायचे पे। और थोड़ा सा मैं आप लोगों के साथ उनका जायचा शेयर करूंगी ताकि आप लोगों को आइडिया हो सके कि किस तरह से हमने सियारगान की रोशनी में उनका बर्थ चार्ट बनाया है और किस तरह से हम लोग इस चीज़ पर डिटेल से बात करेंगे। विकीपीडिया पर मरियम नवाज़ साहिबा की जो डेट ऑफ बर्थ हमें मिलती है वो है 28 अक्टूबर 1973। और हमने अपने इल्म के मुताबिक और जैसा कि मरियम साहिबा की ज़िंदगी हमारे सामने मौजूद है उससे रहनुमाई लेते हुए हमने इनका बर्थ टाइम सेट किया है। बर्थ टाइम सेट करने के बाद हमने मरियम साहिबा का ये जायचा निकाला है। अब इस जायचा के मुताबिक मरियम साहिबा का ताले बुर्ज जो है वो असद है और असद का हाकिम सियारा शम्स है और ये शम्स तीसरे घर में बुर्ज मिज़ान में पड़ा है। बुर्ज मिज़ान में होने की वजह से शम्स को हबूत हो जाता है। इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि मरीख जो कि 9वें घर का हाकिम है और वो 9वें घर का हाकिम होके शम्स के साथ 7वीं नज़र बना रहा है। इसके अलावा मुश्तरी जायचे में 5वें घर का हाकिम हो के 6ठे घर में हबूत याफ्ता है और ये जो है ज़हनी दबाव वगैरह की तरफ निशानदही करता है। और इसके अलावा ये औलाद से दूरी और हायर एजुकेशन में प्रॉब्लम वगैरह और बहुत ज़्यादा जज्बातीपन को भी दिखाता है। फिर मून जो है इनके 12वें घर का हाकिम हो के 4थे घर में बुर्ज अकरब में हबूत याफ्ता होकर पड़ा है, जिसकी वजह से इनको डिप्रेशन, जज्बातीपन, वालदा की तरफ से परेशानी और कानूनी चारा जो जैसे मामला जो हैं उनका सामना करना पड़ रहा है। उसके अलावा हम लोग जो देखते हैं कि इनका 11वें घर का हाकिम मरकरी 4थे घर में किसी हद तक कमज़ोर पड़ा है, जिसकी वजह से इन लोगों को इनको कुछ ओहदों में तब्दीली करनी पड़ती है। ये बार बार एक जगह पर टिक के नहीं बैठ सकता, ऐसा बंदा एक ओहदे पे कायम नहीं रह सकता। ये तमाम चीज़ें मैंने आपको थोड़ा सा जो है जनरल व्यू दिया है। अब इन तमाम चीज़ों के मैं आपको रीज़न्स बताऊंगी कि इनके साथ कौन कौन से मसाइल हो रहे हैं। सबसे पहले तो देखते हैं कि इनकी जो सियासी कैफियत है वो मैच्योर नहीं है। उसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता दिया इन सियारों के मुताबिक कि ये अच्छी तंजीम साजी नहीं कर सकती हैं। और अगर इस वक्त देखे जाए तो इनकी पार्टी में इख्तलाफात चल रहे हैं, जैसा कि शहबाज शरीफ के साथ इनका इख्तलाफात हैं और हमज़ा शहबाज के साथ जो इख्तलाफात चल रहे हैं, क्योंकि उसकी मेन रीज़न ये है कि शहबाज शरीफ जो है इस वक्त सदारत तो काम कर रहे हैं लेकिन बैक पर मुकम्मल काम जो है वो मरियम नवाज़ साहिबा कर रही हैं, जिसकी वजह से वो इस चीज़ से खुश नहीं हैं।
مریم صاحبہ جو کہ نہایت ہی قابل احترام ہے میرے لیے، اور یہاں پر میں ان کو بات کر رہی ہوں سیاروں کی روشنی میں، تو یہاں پر میں دیکھتی ہوں کہ وہ بار بار اپنے سیاروں کی وجہ سے پالیسیز کو چینج کر دیتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کی پارٹی جو ہے نیچے کی طرف جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اداروں سے ٹکراؤ کی سیاست کرتی ہیں، جیسا کہ ان کے والد صاحب نے بھی کی تھی۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ انسان کو آگے جانے میں، سیاست کے میدان میں آگے جانے کے لیے اداروں کی بے حد ضرورت ہوتی ہے۔ یہ جو اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کرتی ہیں، اس کی وجہ سے ادارے جو ہیں ان کے اوپر لے جانے میں ان کے ساتھ کام نہیں کر پاتے۔ اگر یہ ان کے ساتھ اپنا میل جول اچھے طریقے سے رکھیں تو یہی ادارے ان کو اوپر کی طرف لے جائیں، اور یہ بالکل اپنے فادر جیسی پالیسی اڈاپٹ کرتی ہیں، کیونکہ 3 دور نواز شریف صاحب نے اپنے گزارے ہیں، اور 3 دوروں میں بالکل بھی انہوں نے ایسا اسٹیپ نہیں لیا کہ اداروں کے ساتھ بنا کے رکھیں اور اپنے 3 دور پورے کر سکیں۔ تو اسی طرح مریم صاحبہ کر رہی ہیں۔ ٹھیک، مریم صاحبہ جو ہیں وہ پارٹی کو مستحکم نہیں کر پا رہی ہیں، اور آگے بھی آنے والے سالوں میں بالکل ایسا نظر نہیں آتا کہ یہ اپنی پارٹی کو مستحکم کر سکیں یا پارٹی کو آگے لے کے جا سکیں۔ اور یہاں پر اس وقت اگر میں اس سال کو دیکھوں تو مجھے نظر آتا ہے کہ مریم صاحبہ کسی بھی صورت باہر نہیں جا سکتی ہیں۔ وہ اپنے بیٹے کی شادی میں شرکت کے لیے ابروڈ ٹریول نہیں کر پائیں گی، کیونکہ سیارے اس وقت ان کو اس چیز کی اجازت نہیں دیتے ہیں۔ اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اگر دیکھا جائے تو مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگر مریم صاحبہ اسی طرح کی قیادت کرتی رہیں تو ان کے پارٹی کے ٹوٹنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ یہاں پر میرے پاس 3 لیڈران کے ذائچے بہت زیادہ اہم ہیں، جن میں سب سے پہلے ہمارے پاس بلاول صاحب آتے ہیں، مریم نواز صاحبہ آتی ہیں، اور عمران خان صاحب آتے ہیں۔ تو اگر میں ان ذائچوں کی طرف نظر ڈالتی ہوں تو سب سے آگے مجھے جو اس وقت عروج پر ٹائم نظر آتا ہے وہ عمران خان صاحب کا ہے، اور مریم نواز صاحبہ کے ذائچوں کو اگر دیکھتے ہیں تو وہ بالکل 3rd پر آتا ہے، جس کی وجہ بالکل یہی ہے کہ یہ سیارگان جو ہیں ان کو اس وقت پریشانی اور مسائل سے دوچار کریں گے۔ اور آنے والے الیکشن میں بھی اگر ہم دیکھتے ہیں 2021 میں تو بالکل بھی نظر نہیں آتا کہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ کسی قسم کی صدارت لے پائیں گی، لیکن آنے والے ادوار میں بھی دیکھتے ہیں تو ان کی پارٹی جو ہے ہمیں آگے کی طرف جاتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی۔ اسی طرح ہم لوگوں نے ان کے سیاروں کے بارے میں جب دیکھا کہ ان کے سیارے جو ہیں ان کو پریشانی اور مسائل دیتے ہیں، جن میں مرکری کی ہم نے نشست کو دیکھا تھا، اور اس کے علاوہ اہم جو نشست تھی وہ ہمارے پاس ان کی مرکری کی تھی۔ تو یہ سیارے ان کو اولاد سے بھی دوری دیتے ہیں اور والدہ کا بھی دکھ دیتے ہیں، تو یہ بالکل اسی طرح کی سچویشن ہے جس طرح کہ اپنی والدہ کی فوتگی پر یہ ان میں سے لوگ نہیں آ پائے تھے، اسی طرح مریم صاحبہ جو ہیں وہ اپنے بیٹے کی شادی میں بھی شرکت نہیں کر پائیں گی، اور 2021 میں یہ فائنل ہے کہ یہ اپنے بیٹے کی اس شادی کے موقع پر باہر جاتی ہوئی ہمیں کسی بھی صورت دکھائی نہیں دیتی ہیں۔ اس مختصر سی ویڈیو میں نے مریم صاحبہ کے ذائچے کو آپ کے ساتھ بیان کرنے اور آنے والے حالات کے بارے میں بتانے کی کوشش کی، تو میں آئندہ انشاءاللہ یہ ویڈیو بناؤں گی جس میں جنید صفدر صاحب کے برتھ چارٹ کو میں کریٹ کروں گی، کیونکہ میں اس وقت اس پر کام کر رہی ہوں، ان کا چارٹ سیٹ کرنے، ان کا برتھ ٹائم سیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، اور اپنی آنے والی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ ان کی شادی کس طرح سے رہے گی، کہ ان کے سیارگان ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس پر بھی ہم ڈیٹیل میں ویڈیو بنائیں گے۔ اس وقت اس دعا کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی صفدر صاحب جو اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس میں آسانیاں پیدا فرمائیں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر تو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کرنا مت بھولیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔